السلام علیکم، آپ اسٹوڈنٹس ہیں؟ کون سی یونیورسٹی سے؟ نمبر سے، نمبر کے اسٹوڈنٹس ہیں؟ تو یہ آپ کے بیگز راستے کے کنارے، سڑک کے کنارے پڑے ہوئے، کیا ماجرا ہے؟ ہاسٹل سیل ہو گیا؟ اچھا، یہ سامنے بچوں کا وہ ہاسٹل تھا اور یہ سامنے نمبر یونیورسٹی، اور یہ سیل، یہ کس نے سیل کیا ہے؟ سی ڈی اے والوں نے. اور کوئی آپ کو پہلے ٹائم شائم نہیں دیا گیا، کچھ نہیں؟ اور یہ ہے کہ ہم نے پہلے نوٹس بھیجا ہے، تو جو ہماری انتظامیہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کوئی نوٹس نہیں آیا. اور یہ مالک کون ہے اس ہاسٹل کا؟ مالک ہے وہ. اچھا جی، سی ڈی اے سرکاری محکمہ، اور آپ اندازہ لگ رہے ہیں یہ سارے اسٹوڈینٹس ہی طالب علم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ مستقبل ہے جی، یہ انسپائرنگ یوتھ جس کی بات چیت کرتے ہیں ہماری نوجوان نسل، اور یہ بیچاروں کے ساتھ کیا